اگر تم اللہ رب العزت کی نعمتوں کو گننا بھی چاہو تو تم ان کو گن ہی نہیں سکتے۔ ان انگنت نعمتوں پر اللہ رب العزت نے احسان نہیں جتایا، انسان کو بینائی دی، سماعت دی، گویائی دی، عقل کے نور سے نوازا، جسم میں بے شمار نعمتیں عطا فرمائی، اور انسان کے لیے اللہ رب العزت نے ہوا بنائی، روشنی بنائی، زمین پھیلائی، آسمان بنایا، پانی دیا، انسان کو کھانے کے لیے پھل دیے، دیکھنے کے لیے پھول دیے۔ اتنی نعمتیں اللہ رب العزت نے دی، مگر کسی نعمت پر اللہ رب العزت نے اپنا احسان نہیں جتایا سوائے ایک نعمت کے، کہ وہ نعمت بھی ایسی کہ واقعی اللہ رب العزت کے خزانے میں ایک ہی تھی، اور وہ ہے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کا دنیا میں تشریف لانا۔ چنانچہ قرآن میں فرمایا لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا، تحقیق کہ اللہ نے ایمان والوں پر احسان فرمایا جب اس نے انہی میں سے اپنے رسول کو مبعوث فرمایا۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری اللہ رب العزت کی نعمتوں میں سب سے بڑی نعمت ہے۔